18 जून 2023 को ऑलमोस्ट एक महीना पहले एक सबमर्सिबल टाइटन का एक हादसा हुआ था। जो टाइटैनिक बहरी जहाज़ डूबा था 15 जुलाई 1912 को, उसके मलबे को, डेब्रीज को देखने के लिए वो लोग गए थे एक सियाहत के तौर पर। उसके एतबार से इस्लामिक रूलिंग्स क्या हैं, इसको इंशाअल्लाह ताला मैं डिस्कस करूंगा। टाइटैनिक आपको पता है एक इतना बड़ा बहरी जहाज़ था कि जिसमें आलमोस्ट 2 से 2,500 लोग बैठ सकते थे, और जिस शख्स ने उसे डिज़ाइन किया उसका ये दावा था कि ये कभी डूबेगा नहीं। ज़ाहिर एक तकब्बुर का जुमला उसकी ज़ुबान से निकला, और प्रैक्टिकली फिर आपने देखा कि वो अपने पहले ही सफ़र में डूब गया 1912 के अंदर, अटलांटिक के अंदर, बहरे ओकियानूस जिसे हम कहते हैं। और उसके ऊपर 1997 में हॉलीवुड ने एक फ़िल्म भी बनाई थी, वो काफ़ी ज़्यादा हिट हुई। वो फिल्म एग्जैक्टली उस तरह नहीं है, कुछ उसमें उन्होंने ज़ाहिर है कि ऐसी चीज़ें भी दाखिल की हैं जिसकी वजह से ज़रा नौजवान नस्ल का इंटरेस्ट पैदा हो जाए। अदरवाइज़ वो जेन्युइनली एक चेन थी मिस्टेक्स की जिसका एंड रिज़ल्ट टाइटैनिक के डूबने पे हुआ। उसके हवाले से मुख्तलिफ आपको वीलॉग्स लोगों के मिल जाएंगे। फिर मैं वो रेफ़र करूँगा ध्रुव राठी को, जो हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया के अंदर एक, आप समझ लें, एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बड़ी नेमत है। उन्होंने इसके हवाले से एक तफसीली वीडियो बनाई है, वो आप देखें। आलमोस्ट 17 मिलियन लोग वो वीडियो उनकी देख चुके हैं। फैक्ट्स और फिगर्स के साथ उन्होंने सारी चीज़ों को डिस्कस किया। बहरहाल ये 1912 में टाइटैनिक डूबा था, और 1980s के अंदर नेशनल ज्योग्राफिक चैनल के लोग वो अपनी वीडियोस के एतबार से ट्रैवलिंग कर रहे थे ओशन में, तो उसी एक्सपीडिशन के दौरान उन्होंने उसके मलबे को दरियाफ्त किया। उसके बाद से दुनिया में एक हलचल मच गई, और बाज़ लोग जिनके पास पैसा ज़्यादा होता है उनकी ये ख्वाहिश होती है कि हम जाके उसे फ़िज़िकली देखें। हालांकि देखना क्या था उन्होंने, वो मलबा ही था। बहरहाल एक सिलसिला शुरू हुआ, और जो कैपिटलिस्ट होते हैं वो तो इस तरह के मौके को गनीमत समझ के अवेल करते हैं। फिर इस तरह की कंपनियां भी बनना शुरू हो गई कि जो लोगों को उस मलबे की सैर करवाएं। उसी में एक कंपनी ओशन गेट्स के नाम से उन्होंने एक टाइटैन, यानी वो टाइटैनिक की निस्बत से ही, जिस तरह आपकी वो कादरी चिश्तिया निस्बतें होती हैं ना, तो ये कादरी निस्बत अब्दुल कादिर जिलानी की वजह से कादरी है ना। तो यार अब्दुल कादिर जिलानी की वजह से अगर कादरी हो सकता है तो टाइटैनिक की वजह से टाइटैन क्यों नहीं हो सकती? ठीक है, तो वो एक सबमर्सिबल उन्होंने डिज़ाइन किया। उसमें मेजॉरिटी पोर्शन उन्होंने कार्बन फाइबर का बनाया हुआ था। ये 3 ही धातें हैं जो इस एतबार से ज़्यादा स्ट्रेस को बर्दाश्त कर सकती हैं, प्रेशर को ले सकती हैं, स्टील और दूसरी टाइटेनियम। टाइटेनियम तो बहुत महंगी धात है, हमारे ये मिसाइल टेक्नोलॉजी में भी वो यूज़ होती है। और तीसरी ये कार्बन फाइबर। लेकिन अभी तक जितने भी ये सबमर्सिबल्स बनाए गए थे या सबमरीन्स, ये 2 अलग चीज़ें हैं। सबमरीन्स आबदोज़ें वो होती हैं जिनके अंदर पूरा सिस्टम, इंजन और सब कुछ लगा होता है, उनका पूरे का पूरा कंट्रोल उसके अंदर होता है, और वो खुद से अंदर जा सकती हैं और बाहर निकल सकती हैं। ज़ाहिर है वो पानी के पॉइंट ऑफ व्यू से उसमें जब दाखिल करते हैं उसका वज़न बढ़ जाता है, वो नीचे चली जाती है। ये जो इन्होंने टाइटैन बनाई हुई थी ये सबमर्सिबल थी, ये सबमरीन नहीं थी, यानी इसके अंदर खुद कोई इंजन वगैरह नहीं था। ये ऊपर जो बहरी जहाज़ उन्होंने एक खड़ा किया हुआ था उसी के रहमो करम के ऊपर थी ये। तो वो उन्होंने कार्बन फाइबर से बनाई थी, और उसके उतने टेस्ट अभी तक कामयाब नहीं हुए कि उसे एक इवॉल्व डिज़ाइन के तौर पर माना जाए। इसीलिए इस शख्स के ऊपर पहले काफ़ी मुकदमात भी हुए थे इस हवाले से कि ये लोगों की लाइफ को रिस्क पे लगा रहा है। और वो बड़े फ़ख्री अंदाज में, जिस तरह हमारे यहाँ पे एक परवर्टेड किस्म की मजहबी नेचर के लोग कहते हैं ना जी अल्लाह मालिक है, उसे जब कहा जाता था कि भाई ये तुम लोगों की लाइफ को रिस्क पे डाल रहे हो, तो वो इसका जवाब अपने अंदाज में कहता था कि जी ये बात है तो फिर किसी को ड्राइविंग के लिए रोड पे नहीं आना चाहिए, किसी को
ایروپلین کی سواری نہیں کرنی چاہیے، ہو سکتا ہے کریش ہو جائے. تو وہ آگے سے یہ جواب دیتا تھا، حالانکہ یہ بالکل الگ چیز ہیں. آپ ونس اپنے سارے کے سارے معاملات کو سیدھا کر لیں، اس کے بعد آپ اللہ پہ توکل کریں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف بسم اللہ پڑھ کے اور ساکٹ میں 2 انگلیاں دے دیں، انشاءاللہ ضرور مریں گے. ٹھیک ہے. ہاں، جتنی دعائیں آپ دیکھیں احادیث کے اندر آئی ہیں نا، وہ 7 الفاظ ہیں: ناگہانی آفت. جو آپ اپنے اوپر خود اپلائی کرتے ہیں نا، قدرت کا قانون، وہ اپلائی ہو جائے گا. اگر کوئی شخص سخت سردیوں میں ننگے پاؤں زمین پہ چلے گا تو انشاءاللہ ضرور بیمار ہوگا. یہ ذہن میں رکھیے گا. جب آپ اپنے اوپر خود تقدیر کو غالب کرتے ہیں تو وہ پھر اپلائی ہو جاتی ہے. کوئی دعا پڑھ کے کوبرا سانپ کے منہ میں ہاتھ دے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ نہیں بچے گا. یہ کہیں نہیں آیا کہ آپ نے جان بوجھ کے اپنے اوپر کوئی چیز اپلائی کرنی ہے. تو ناگہانی آفات کا ذکر ہوتا ہے اس طرح کی احادیث کے اندر. لہذا اس کا ٹرو سینس بھی آپ نے سمجھنا ہے. بہرحال وہ جو ہونا تھا وہ ہو گیا، جو اس کی خواہش تھی انورٹڈ کاماز کے اندر. یعنی اتنا بڑا ایک حادثہ ہوا، 5 لوگوں کی جان چلی گئی اس کے اندر، اور مرنے والے چونکہ امیر لوگ تھے اس لیے شور شرابہ بھی زیادہ ہوا. ٹائٹینک کا بھی شور شرابہ اس لیے زیادہ ہوا کہ اس میں سارے امیر لوگ تھے، اور اس میں بھی امیر لوگ کیا، پاکستانی آج کی آپ سمجھ لیں آلموسٹ 7.5 کروڑ روپے کا ایک ٹکٹ تھا. وہ 15 کروڑ میں 2 ٹکٹ خریدے تھے ہمارے وہ جو پاکستانی جو 2 تھے بلینرز، انہوں نے، تو وہ بھی اس میں شہید ہو گئے. بہرحال پیرلل میں اسی وقت آپ دیکھیں کہ یونان کے پاس ایک کشتی کو بھی حادثہ پیش آیا جس کے اندر آلموسٹ 700 لوگ سوار تھے اور 500 سے زیادہ اس میں بھی شہید ہوئے. لیکن اس کی خبر اس طریقے سے دنیا میں نہیں آئی کیونکہ وہ مرنے والے غریب لوگ تھے، تارکین وطن تھے. باقی وہ جو اللیگل طریقے سے جا رہے تھے وہ تو چیز غلط ہے، لیکن انسانی جان کی تو حرمت ہے نا. وہ تو سورۃ المائدہ میں اللہ تعالیٰ نے واضح فرمایا کہ جس نے ایک جان کو بھی ناحق قتل کیا سوائے 2 ایکسیپشنز کے، یا وہ شخص فساد فی الارض کرنے والا تھا یا وہ قتل کے بدلے قتل والا معاملہ، اور وہ بھی جوڈیشری کے تھرو. ان 2 استثناء کے سوا کسی نے اگر کسی ایک جان کو بھی قتل کیا تو گویا اس نے پوری انسانیت کا قتل کر دیا، اور جس نے ایک جان کو بچایا گویا اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا. بہرحال وہ غریب لوگوں کا تو اتنا کوئی پرسان حال نہیں تھا. بعد میں جب تھوڑی بہت ہمارے جیسے جن کو آپ لبرلز کہتے ہیں انہوں نے آواز اٹھائی تو اس کی وجہ سے دنیا کو ہوش آیا کہ یار یہ غریب لوگ بھی مرے ہیں، ان کے بارے میں بھی کوئی خبر آنی چاہیے. تو وہ جو 5 لوگ اس حادثے میں جاں بحق ہوئے، ان میں اس ٹائٹین کا خود مالک بھی تھا، وہ بھی اس میں بیٹھا ہوا تھا. شاید اسی کی وجہ سے لوگوں کو یہ کانفیڈنس آیا کہ یہ اس کے اندر بیٹھا جا سکتا ہے. لیکن اس کے بیٹھنے سے کیا فرق پڑنا تھا، وہ تو ڈوب گئی. کوئی چھوٹا موٹا سفر نہیں تھا. 12,000 فٹ سمندر کی تہہ کے اندر، تو یہ آلموسٹ آپ سمجھ لیں 4 کلومیٹر بنتا ہے، جہاں پہ جا کے آلموسٹ 400 ٹائمز پریشر زیادہ ہو جاتا ہے جو کہ ہم ساحل سمندر کے اوپر یا سمندر کی اوپر والی سرفیس کے اوپر فیل کرتے ہیں. تو اس کے اندر تو کچومر نکل جائے گا بندے کا اگر وہ پھٹتی ہے. اور وہ پھٹی آپ کو پتہ ہے کتنی دیر میں جی 1 ملی سیکنڈ کے اندر، جو آنکھ ریکارڈ بھی نہیں کر سکتی. امپلوڈ ہو گئی. ایک ایکسپلوڈ ہونا نا چیز کا کہ پھٹنا ایسے، ایک ہے کہ باہر سے اتنا پریشر لگا کہ اس کا کچومر نکل گیا. اور اس حادثے نے دنیا کو یہ سبق سکھایا کہ جو لوگ یعنی اسباب کو صحیح طریقے سے اڈاپٹ نہیں کرتے اور پھر اس قسم کے جب حادثات ہوتے ہیں تو اس کے بعد سب سے پہلے اپنے آپ کو ملامت کرنا چاہیے. ہاں اگر آپ نے اسباب صحیح طریقے سے اڈاپٹ کیے اور پھر کوئی ایک حادثہ ہو جائے وہ ایک معاملہ الگ ہے. اس کے بارے میں تو واضح حدیث موجود ہے صحیح مسلم کے اندر، اے ابو ہریرہ جو چیز تجھے نفع دے اس کے لیے خوب کوشش کرنا، کاہلی نہ کرنا، سستی نہ کرنا،
اور پھر اللہ سے مدد طلب کرنا. یہ نہیں ہے کہ آپ خالی پیپر کے اوپر دروشی پڑھ کے پھونک کے آ جائیں, انشاءاللہ فیل ہو جائیں گے. جو چیز تجھے نفع دے اس کے لیے کوشش کرنا, سستی نہ کرنا, کاہلی نہ کرنا, اور پھر اللہ سے مدد طلب کرنا. پھر بھی اگر رزلٹ تیرے خلاف آئے تو پھر کہنا جو اللہ کی مرضی. پھر آپ نے یہ کہنا جو اللہ کی مرضی, اور یہ نہ کہنا کہ اگر یہ ہو جاتا تو اگر وہ ہو جاتا. اگر مگر شیطان کا دروازہ کھول دیتا ہے. یعنی اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اپنے اس کیجول کو ریوزٹ نہیں کر سکتے, وہ کریں آپ ضرور, لیکن ہوتا ہے نا بعض لوگ پیڑ ڈال کے بیٹھ جاتے ہیں کہ بس میری زندگی ختم ہی ہو گئی جی, بس میرے کو ہو گیا جی. یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے جو آپ بالکل ایک روگ لگا کے بیٹھ جاتے ہیں. کوشش پوری کریں, اپنی طرف سے محنت پٹ کریں, اور اس کے بعد معاملات اللہ کے اوپر چھوڑ دیں. بہرحال یہاں پہ وہ حادثہ ظاہر ایک تکلیف دہ چیز ہے, اور پاکستانیوں کے لیے اس اعتبار سے بھی تھا کہ پاکستانی بھی اس میں بیٹھے ہوئے تھے, اور اس کی وجہ سے ہماری خبروں کے اندر بھی وہ مسلسل چلتا رہا کہ جی اب اتنے گھنٹوں کی آکسیجن رہ گئی ہے, اور اب یہ ہونے والا ہے اور وہ ہونے والا ہے. الٹیمیٹلی وہی خبر آئی کہ جو نہیں آنی چاہیے تھی, لیکن بہرحال ایک معاملہ ہو گیا.